وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد مالا علی سیدنا محمد, محمد، بیعداد کل ذرت میں تالف الف سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ توبہ درس نمبر آٹھ سو چوالیس آیت نمبر ایک سو تیرہ ایک سو چودہ حصہ سوم آج کا موضوع عبادت کا مفہوم کیا ہے اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مهربان نهاية رحم والا ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربا ولو كانوا قربا من بعد ما لهم اصحاب پیغمبر اور مسلمانوں کو شایع نہیں کہ جب ان پر ظاہر ہو گیا کہ مشرق اہل دوزخ ہیں تو ان کے لیے بخشش مانگے گو وہ ان کے قرابت دار ہی وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها إياه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له عدو تبرأ منه ان ابراہیم لأواہ حلیم اور ابراہیم کا اپنے باپ کے لیے بخشش مانگنا تو ایک وعدے کے سبب تھا جو وہ اس سے کر چکے تھے لیکن جب ان کو معلوم ہو گیا کہ وہ خدا کا دشمن ہے تو اس سے بیزار ہو گئے کچھ شک نہیں کہ ابراہیم بڑے نرم دل اور متحمل تھے سامنے کرام سورہ توبہ آیت نمبر ایک سو تیرہ ماکان النبی و لذین امن نہیں ہے مناسب نہ نبی کے لیے نہ مومنوں کے لیے تغفرالمشرکین کہ وہ دعائے مغفرت کریں مشرقین کے لیے ولو لکانو اولی قربہ اگرچہ وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو من بعد ما تبین نہ لہم جب کہ ان پر ظاہر ہو گیا ان اصحاب الجہیم کہ وہ دوزخی ہیں وما كان و ماکانست اخبارو ابراہیم علیہ ابی اور ابراہیم علیہ السلام کا اپنے باپ کے لیے دعائے بخشش طلب کرنا صرف ایک وعدہ تھا جو انہوں نے اپنے باپ سے کیا تھا فلما طبی الہو جب انہیں معلوم ہوا کہ الح عدو اللّہ کہ وہ اللہ کا دشمن ہے تبر امن ہو تو وہ اس سے بیزار ہو گئے انََ ابراہیم اللہ عباہن آب حلیم بے شک ابراہیم بڑے نرم دل اور تحمل والے تھے اللہ اکبر سامن اکرم یہ مضمون جاری ہے بڑا اہم ہے اور دیکھیں یا تو ہم شرک میں مبتلا ہیں یا نہیں ہیں ایک بات اور یہ بات دیکھیں آپ نے معلوم کرنا ہوگی غور کرنا ہوگا کہ شرک کیا ہے اور میں آپ سے عرض کرتا رہتا ہوں کہ اللہ کے سوا کسی کی بھی بات مان لینا اللہ کے حکم کے مقابلے میں یہ قصدن عمدن اور پھر اس پر قائم رہنا دیکھیں غلطی گناہ یہ ہر ایک سے ممکن ہے یہ ایک بات آپ کو معلوم ہے انسان کمزور ہے غلطی ہو جاتی ہے بھول جاتا ہے یا غلط غلطی ہو سکتی ہے لیکن ایک مسلسل ایک ایسا رویہ کہ اللہ کے حکم کو بھلا کر آپ غیر کے حکم کی اطاعت شروع کر دیں تو یہ شرک ہے الہ کا مطلب دیکھیں الہ کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ اپنے الہ کی بات مانیں گے بلا چونو چرا یہ ایک عام یعنی مطلب ہے سامنے کرام یعنی الہ کا الہ وہ ہستی جس کی بات مانی جائے جس کے سامنے جس کے حکم کے سامنے سر جھکا لیا جائے بلا چونو چرا تو اگر آپ دیکھیں تو اس عادت میں تو ہم مبتلا ہیں ایک تو بات یہ ہے کہ اللہ کو ہم معبود سمجھتے ہی نہیں ہیں یعنی ایک تو معبود کے معنی نہیں سمجھتے ہیں معبود عام معنی جو ہے جس کی عبادت کی جائے عبادت کے بھی پھر معنی نہیں سمجھتے ہم نے چند افعال و اعمال کو عبادت قرار دے دیا ہے باقی جو عبادت کا مفہوم ہے جو اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں جو مفہوم بیان کیا گیا ہے اس سے ہم واقف نہیں ہیں نہ واقف ہونا چاہتے ہیں یہ بات بھی ہے اللہ تو بہت سی باتیں ہیں سامنے اکرام اور یہ دیکھیں بہت نازک مرحلہ ہے اور اتنا نازک ہے کہ مشرق کی بخشش نہیں ہوگی اور اللہ تعالیٰ روکتا ہے اپنے نبی کو اور مومنوں کو یہ یعنی نہ نبی کی یہ شان ہے نہ مومنوں کی کہ وہ مشرقوں کے لیے دعا بخشش طلب کرے حالانکہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے ستر ماہوں سے زیادہ مہربان ہے اپنی مخلوق پہ ہم پہ تو ایسا آپ نے سوچنا ہوگا کہ ایسا کیوں ہے اور کیا ہم شرکیہ اعمال کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے شرک میں مبتلا ہیں کہ نہیں ہے اور یہ دیکھیں میں اپنی خواہشات تو آپ کے سامنے نہیں بیان کر رہا میں تو قرآن پاک آپ کو بیان کر رہا ہوں اور جو بھی من چاہی زندگی گزار رہے در حقیقت وہ شرک میں مبتلا ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ کہا ہے کہ زندگی اگر تم میری مرضی سے نہیں گزارو گے تو غیر کی مرضی سے گزارو گے اب غیر میں تو آپ کا نفس بھی آتا ہے معاشرہ بھی آتا ہے کوئی بھی آ سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا مَن لَمْ بما بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ کا هُمُ الظَّالِمُونَ مَن لَمْ يَحْكُمْ بما انض اللّہ فولاء کا حم مل لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَأُولَائِكَ محمد الظَّالِمُونَ تو یہ تو قرآن میں واضح آیات ہیں اور یہ صرف یہی واضح نہیں ہے دیکھیں یہ میں اصل میں بات کر بھی چکا ہوں آپ بھی مطلب حیران ہوتے ہوں گے کہ یہ کیوں ایک مسئلے پہ ایسا اڑ جاتا ہے اور یہ بار بار جو ہے تو وہ تو بات یہ ہے کہ یہ تو ایک بنیادی مسئلہ ہے توحید جو ہے وہ اطاعتوں کی جڑ ہے اگر آپ توحید ایک قائل نہیں ہیں اور آپ کی آپ کا رخ جو ہے یعنی آپ کی سمت جو ہے وہ اللہ کی طرف نہیں ہے تو لازمان آپ پھر شرک میں پڑیں گے اور دیکھیں آپ کو میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ بات بھی وضاحت سے کہتا ہوں کہ دیکھیں شرک کو جاننے کی اب شرک کی بنیاد کو ٹٹو لیں اصل میں شرک اور توحید اسی کی بنا پہ انسان کی انسان کا کمال ہے یا زوال ہے اگر انسان توحید کا قائل ہو جائے تو یہ اپنے اور اس کو مان لے اپنے قول اور عمل سے جیسے کہ ہے کہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب تو یہ اپنے کمال تک پہنچ جائے گا لیکن اگر یہ توحید کا قائل نہ ہو تو لازمان پھر شرک میں جا پڑے گا دیکھیں ظاہر ہے سادی سی بات ہے اگر اللہ کی آپ اطاعت نہیں کر رہے یا اس کی ضرورت ہی محسوس نہیں کر رہے جیسا کہ آج عام معاشرہ ہے سامن اکرام اس میں تو کوئی خاص دلائل کی ضرورت ہی نہیں ہے ہم میں سے ہر شخص امت کا ہر شخص تقریباً منچاہی زندگی گزار رہا ہے اور گزارنا چاہتا ہے تو ایسی صورتحال میں تو اب یہ ہے نا کہ جب آپ اللہ آپ کا رب نہیں ہے رب کی بھی میں نے آپ کو وضاحت کر دی ہے میرے مستقل سننے والے جو ہیں جانتے ہوں گے کہ رب کا کیا معنی ہے اللہ کے کلام میں رب کا معنی معبود اتخذوا احبارہم ورحبانہم نحم من دون اللہ انہوں نے اپنے علماء اپنے مشایخ کو رب بنا لیے اللہ کے سوا تو وہ تو یہی ہے آپ کو میں نے بتایا تھا ایک صحابی آئے انہوں نے پوچھا باقاعدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ حضور یعنی وہ نو مسلم تھا یہودی سے مسلمان ہو گیا تھا <تصفح> تو اس نے پوچھا کہ حضور یہ قرآن میں آیت ہے لیکن ہم نے تو اپنے علماء اور مشایخ کو تو رب کبھی نہیں کہا اور نہ تسلیم کرتے ہیں اس آیت کا مطلب کیا ہے تو دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ دیکھو جب تمہارے علماء اور تمہارے مشایخ اگر تمہیں ایک بات کرنے ایک بات کا حکم دیتے کہ یہ کرنا ہے تو تم بنا کسی سوچے سمجھے اس بات کو قبول کر لیتے یعنی اگرچہ وہ قرآن کے خلاف ہی ہوتی اللہ کی کتاب کے خلاف ہی ہوتی لیکن اگر وہ حکم دیتے تو تم اسے مان لیتے ایسا تھا کہ نہیں تھا انہوں نے کہا حضور بالکل ایسے ہی تھا کہ ہم ہمارے جو بڑے علماء تھے ہیں تھے مطلب وہ تو مسلمان ہو گئے تھے یا مشایخ تھے ہمیں اگر اللہ کے حکم کے خلاف بھی ہمیں بتاتے تھے تو ہم مان لیتے تھے اور دیکھیں یہاں رکھ کے میں آپ کو بتاؤں کہ عیسائی جو ہیں ان کا عقیدہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کو معلوم ہے اللہ کا بیٹا ہے اللہ کا بیٹا قرار دے دیا ہے یا تین میں سے تیسرا ہے یا جو بھی ہے لیکن یہ, کتا یہ کتاب میں تو نہیں تھا لیکن وہ تسلیم کرتے ہیں یہ کون تھے یہ ان کے علماء تھے یہ عقیدہ بنانے والے ان کے علماء تھے اور یہ کتابوں میں مجھے تو اس شخص کا نام نہیں معلوم جس نے اس بات کی ابتدا کی تھی پھر آپ دیکھیں یہود عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں الیہود عزیر ابن اللہ لیکن یہ بات ان کی کتاب میں تو نہیں تھی اب یہ ان کے علماء نے جو بھی نام نہاد علماء تھے ان کے اور جو مشائق تھے انہوں نے یہ بات بنا لی کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں انہوں نے قرار دے دیا اچھا ایک طرف یہ بات ہے جو میں نے آپ کو یہود و نصارہ کی میں نے بات کی لیکن اس طرف اگر آپ دیکھیں یا آپ مجھ سے پوچھیں کہ بھئی ہمارے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں تو دیکھیں ہم ایک غیر بیان کیا با ایک بیانیاں ہوتا ہے ہمارا آج بیانیاں یہ ہے کہ میں مطلب یہ ہے کہ زیادہ تفصیل میں تو نہیں جاؤں گا لیکن ہمارا یہ بیانیہ ہے کہ ہمارا معبود ہمارا نفس ہے لیکن یہ بات تو قرآن میں نہیں ہے ہم میں سے ہر شخص دیکھیں عبادت کا ہم اب یہ تو معنی نہ جاننا تو مطلب یہ تو ہماری کمزوری ہے کہ ہم عبادت کا معنی نہیں جانتے اور دین کے معنی ہم نے الٹ کر لیے ہیں دین اسلام آپ کو معلوم ہے میں بیان کرتا رہتا ہوں تو اچھا تو ایک یعنی نہ کہا گیا ایک بیانیہ ہے ہمارا بیانیہ کا مطلب ہمارا ایک عقیدہ ہے بیانیہ کا مطلب ہمارا ماننا یہ ہے کہ بھئی زندگی ہم اپنی مرضی سے گزاریں وہ گھر میں جو بیٹھے ہوئے ہیں نا دو ان کا بھی یہی بیانیہ ہے اگرچہ وہ زبان سے نہیں کہتے خاتون خانہ اور اس کا میاں جو ہے سوم و صلات کے پابند ہوں گے لیکن ان کا بیانیاں جو رویہ ہوگا وہ یہی ہوگا کہ نہ ہم نے اللہ کا حکم ماننا ہے ایک دوسرے سے تعلقات کے سلسلے میں نہ اپنے نبی کا کہنا ماننا ہے اور اس سے اگر باہر نکلیں اگر آپ گھر سے باہر نکلیں عام طور پہ آپ دیکھ لیں ہمارے سارا ایک ایک شخص کا میں نام کیا لوں آپ کو کیا فرد اور کیا امت سب لوگوں نے اللہ کو معبود نہیں بنایا ہے غیر اللہ کو ہم پوج رہے ہیں اب پوجنے سے آپ میری ہو سکتا ہے کوئی نئے سننے والے ہوں میرے تو وہ یہ کہیں گے کہ بھئی ہم نے تو کسی کو اللہ کے سوا سجدہ نہیں کیا ہم تو پانچ وقت کی نماز خانہ کعبہ کے سمت میں کر کے اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں یہ جو میرے نئے نئے سننے والے ہیں لیکن اگر آپ میری مضامین کو سنتے رہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پوجنا مطلب بات ماننا ہم تو غیر اللہ اللہ کے دین کو تو ہم نے بالکل ہی چھوڑ دیا ہے لیکن یہ ترک دین جو ہم نے کیا ہے تو اس کا وبال جو ہے یہ اس کے وبال سے یا برے نتائج سے ہم چھوٹ نہیں سکتے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں ہمارے بارے میں یا یوہن الناس اے لوگو انما بغیکم علی انفسکم یہ بغاوت جو تم کر رہے ہو اس کا ببال ہی پر ہوگا متاع الحیات الدنیا تھوڑا سا دنیا کا عائش ہے پھر اس کے بعد جو ہے تم میرے پاس واپس آؤ گے میں تمہیں بتاؤں گا تو دیکھیں میں یعنی آپ جتنی بھی مجھ سے اس میں ڈیٹیل چاہیں گے تو میں آپ کو دیتا رہوں گا قرآن پاک کھول لیں اور اس کو اگر آپ ایک آ, یعنی سمجھنے کی کوشش کرے کسی سمجھانے والے سے تو پھر یہ بیانیاں جو ہے یہ قرآن کا ہے دیکھیں الفاظ کلمہ زبان سے ادا کرنے سے آپ ظاہری طور پر تو مسلمان ہو جائیں گے اور کوئی آپ کو کافر قرار نہیں دے سکتا ظاہر شریعت سے لیکن حقیقت میں قرآن کے حساب سے آپ مومن نہیں ہو سکتے قرآن کے حساب سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور اکتکا آیت بتاتا ہوں کیونکہ یہ ریفرنس کے طور پہ ہوتا ہے وَمِنَ النَّاسِ سے میں آمَنَّا بِاللَّهِ آمنا الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ لوگوں میں سے ایسے ہیں بعض لوگ کہ جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پہ اور یوم آخرت پہ وہ مومن نہیں ہے اب اللہ تعالیٰ تو نہیں تسلیم کر رہا بلکہ اللہ تعالیٰ الٹا یہ فرما رہا ہے یو خاد یقون اللہ وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا انف وَمَا يَشْعُرُونَ یہ اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور مومنوں کو اور یہ دھوکہ نہیں دے سکتے لیکن اپنے آپ کو ان کو اس بات کا شعور تک نہیں ہے تو بات یہ ہے کہ مسئلہ بہت ہی ٹیڑھا ہو گیا ہے ہمارے ہم جس دین کا نام لے رہے ہیں وہ دراصل میں دین نہیں ہے یعنی ہم جس چیز کو دین اسلام سمجھتے ہیں وہ دین اسلام نہیں ہے دین اسلام کو یعنی میں اس بات کی وضاحت بھی کر دوں ہو سکتا ہے کوئی نیا سننے والا ہوں میرا لیکن دین اسلام کو ہم بس یہ پنج بنا کلمہ نماز روزہ زکاة حج اس کی پابندی کو ہم ضروری سمجھتے ہیں اس کے علاوہ زندگی ہم اپنی مرضی سے گزارنے کے قائل ہیں اور یہ ایک بہت گہری بات ہے سوچنے کی ہے سمجھنے کی ہے لیکن دیکھیں میں آپ کی یعنی یہ جو دو آیت پڑھ رہے ہیں پہلی آیت کی طرف میں آپ کی توجہ دلا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو جو قولی یا عملی طور پہ شرک میں مبتلا ہیں ان کی بخشش کی دعا مانگنے سے بھی منع کر دیا ہے اور یہ تو وضاحت سے اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کہ ان اللہ لائق فروش رکبھی وہ بِهِ فرو معدونزال قلی معیشہ اللہ تعالیٰ نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شریک ٹھہرایا جائے اس کے علاوہ جو ہے گناہ دیکھیں گناہ اور بغاوت میں کافی فرق ہے عبادت اور شرک اس میں بہت بڑا فرق ہے عبادت کیا ہے کہ آپ کے سر اللہ کے حکم کے سامنے جھک جائے بلا من اسلم وجہ بہ و محسن فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ ولا اجرح یحزنون جس نے بھی اپنا سر جھکا دیا اللہ کے حکم کے سامنے اور اس میں یہ مخلص بھی ہے اس کے لیے اجر ہے تو ہم تو ہمارا سر تو جھکاوا نہیں ہے سرکار آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں نا ہمارا سر تو جھکاوا نہیں ہے ہمارا سر اٹھاوا ہے اور ہم Hmm, یعنی سر جھکانا بھی نہیں چاہتے یہ بھی بات میں عرض کر دوں آپ دیکھ لیں اپنے رویے اپنے خیالات کو دیکھ لیں آپ کے ذہن میں جو بھی خیالات ہیں اور جو بھی ہے آ, آپ دیکھ لیں کہ ہم سر جھکانا بھی نہیں چاہتے ایک شخص مرید بھی ہوگا کسی پیر کا اور مشتبر داڑھی بھی رکھی ہوگی لیکن حقیقت میں وہ سر جھکانا نہیں چاہتا دیکھیے یہ مرشد اور پیر کیا ہوتا ہے یہ آپ کی رہنمائی کے لیے ہوتے ہیں اگر وہ حقیقی ہیں ڈبہ پیر اگر نہ ہو تو در حقیقت وہ ایک رہنمائی کا کام کرتے ہیں اس کے علاوہ ان کی اس کے زیادہ کوئی اہمیت نہیں ہے جیسے کہ رسول کے ذمے پہنچانا ہے اسی طرح یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں سچے مومن اگر ہوں تو ان کا کام بھی صرف پہنچانا ہے اور رہنمائی دینا ہے جو رسول کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں وہی پیر و مرشد کی ڈیوٹی ہوتی ہے یہ بات نوٹ کر لیں اس کی میں ابھی تفصیل میں نہیں جاتا نہ میرا موضوع ہے میں تو شرک کی بات کر رہا ہوں اور یہ ان الشرک شرک اللہ ظلم العظیم اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شرک جو ہے یہ ظلم عظیم ہے تو ہم اس ظلم عظیم میں مبتلا ہیں سامنے کرام اور اس سے جان چھوڑانا بھی کوئی نہیں چاہتا مسئلہ یہاں بھی پھر بگڑ جاتا ہے نا یعنی اگر ہم شرک کو سمجھ لیں پھر بھی کامل اطاعت کے لیے ہم لوگ تیار نہیں ہیں اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دنیا کے دھوکے کا شکار ہو گئے وَغَرَّتْهُمُ الْأَمَا حیات الدنیا دنیا کی زندگی نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا ہے کس کو ہمیں ان کو نہیں ہمیں تو ہم پھر کامل اطاعت کی طرف آ آ آ آ آ آ ہونا بھی نہیں چاہتے دراصل ہمارا یہ شرکی جڑیں جو ہیں آ آ آ یہ بڑی پختہ ہو چکی ہیں ہم ایسے ماحول میں ایسے گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں جو ہاں شرک ہی شرک شرک ہی شرک اللہ کو بھلا کے آ آ ہم زندگی گزار رہے ہیں اور گزارنا چاہتے ہیں تو بہرحال یہ دو آیات آپ دیکھیں اس میں جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے اس کا آپ اندازہ لگائیں کہ اگرچہ ماکانہ لل نبی و لذینہ آمنس تخبیرالمشرقی مناسب نہیں ہے نبی کے لیے اور مومنوں کے لیے کہ وہ دعائے مغفرت طلب کرے وہ اس قابل ہی نہیں ہے وہ لوگ اور یہ نبی اور مومنوں کو یہ بات اس ان کے لیے یہ بات مناسب ہی نہیں ہے ولاء قانولی قربہ اگرچہ وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں پھر بھی آپ دعا مغفرت نہیں کر سکتے کیونکہ وہ معافی کے قابل بھی نہیں ہے یہ بات بھی نوٹ کر لیں معافی کے قابل بھی نہیں ہے من بعد ما تبین لهم الم اصحاب الجحیم اس کے بعد کہ ان پہ واضح ہو جائے کہ یہ جہنم والے ہیں یعنی جو مشرک ہے جو غیر اللہ کی اطاعت میں مصروف ہے وہ مشرک ہے اور مشرک جو ہے جہنمی ہے اور ہمیشہ کے لیے وہاں جائے گا یہ بات نوٹ کر لیں کوئی مغفرت کوئی بخشش کوئی شفاعت ان کے لیے نہیں ہوگی یہ الفاظ بڑے بھاری ہیں لیکن ہمارا ہمارا کیا بگڑتا ہے یہ بھاری ہوں یا ہلکے ہوں ہم تو اسی رویے پر چلتے رہیں گے یہ مجھے محسوس ہو رہا ہے سبارل اچھا اس میں آگے جو ہے وماکان استخبار و ابراہیم علیہ ابی علامۃ یعنی ابراہیم علیہ السلام کا کی ایک دعا آتی ہے قرآن پاک میں بھی تو اس کے متعلق اللہ تعالیٰ وضاحت فرما رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے باپ کے لیے جو استخبار کی دعا کی تو وہ ایک وعدہ تھا جو انہوں نے اس سے کیا تھا لیکن جب ان پہ واضح ہو گیا کہ یہ اللہ کا دشمن ہے تو وہ اس سے بیزار ہو گئے بعض لوگ جو سوچ سمجھ سے کام نہیں لیتے تو پھر وہ اعتراض کرتے ہیں یا ان کے دل میں خیال آتا ہے کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام نے تو دعا مانگی تھی خواہ جانے میں تھی یا انجانے میں تھی دعا مغفرت تو طلب کی تھی تو مطلب پیغمبر سے ایسی کوتاہی کیسے ہو گئی ایسی بات نہیں ہے دیکھیں جو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ زندگی میں آپ اپنے والدین اور کافروں کے لیے دعائے مغفرت طلب کر سکتے ہیں لیکن ان کے زندہ ہونے میں اور اس دعا کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کر ان کو بخش دے دے ان کو ہدایت دے اور ان کو بخش دے اگر وہ زندہ ہیں کیونکہ زندگی میں تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کس وقت انسان ایمان لے آتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے توبہ کی توفیق دے دیتا ہے زندگی میں پتہ نہیں چلتا اب دیکھیں ہمارے حضرت عمر وہ حضرت خالد غزوہ احد میں مشرقوں کی طرف سے تھے اور بنیادی کردار ان کا تھا یعنی کردار جو بھی ہے لیکن انہوں نے یہ منصوبہ ان کا تھا کہ پہاڑ کی پشت خالی ہے اس کی طرف سے آیا جائے لیکن پھر سلح حدیبیہ کے بعد وہ مسلمان ہو گئے اب اب پھر ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام فتح مکے تک وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مصروف تھے جنگوں میں لیکن اللہ تعالیٰ نے توبہ کی توفیق دے دی حضب یہ فتح مکہ کے موقع پہ تو ان کو پھر صحابی بن گئے تو یہ پتہ نہیں چلتا انسان کے اسلام کا پتہ نہیں چلتا کہ کس وقت اللہ تعالیٰ اسے توبہ کی توفیق دے دیتا ہے یا اس کا دل کس وقت بدل سکتا ہے تو دنیا میں آپ کافروں کے لیے یہ دعا کر سکتے ہیں کہ آپ یعنی دعائے بخشش اگر کریں بھی الفاظ سے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوگا کہ آپ کفر کی کافروں کی بخشش کے لیے دعا کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوگا دیکھیں مطلب کو سمجھیں مطلب یہ ہوگا کہ اللہ تمہیں ہدایت دے کے بخش دے ہدایت کی توفیق دے تم مسلمان ہو اور پھر اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دے زندگی میں آپ کافروں کو یہ دعائے اس نیت سے دعائے بخشش کر سکتے ہیں جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا اور وہ بھی ایک وعدہ تھا لیکن جب ان پہ واضح ہو گیا کہ یہ اللہ کا دشمن ہے تو وہ بیزار ہو گیا اس سے تو معنی بالکل یعنی اس کا سریح ہے اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جیسے کہ میں آپ کو وہ آیت بھی سنا دوں کہ الاسلام علیکہ ربی انََََََََََ حقا نبى یہ ابراہیم علیہ السلام کی الفاظ ہیں قرآن میں آئے ہیں کہ جب وہ ساری بات چیت ہو گئی تو گھر سے ان کو نکال لیتے تو جب رخصت ہو رہتے تو رخصتی کے وقت انہوں نے ان سے کہا کہ بھئی میں تو گیا میں جا رہا ہوں لیکن میں تمہارے لیے دعائیں بخشش کرتا رہوں گا سَأَسْتَغْفِرُ لَكَ رَبِّ کہ اللہ تعالیٰ ان کو تم آپ بخش دیں بے شک وہ مجھ پر بڑا مہربان ہے یہ الفاظ ہیں رب رب نقف ول والدیہ ول منینا یوم یقوم الحساب یہ بھی آتا ہے تو دیکھیں دعا بخشش میں نے آپ کو معنی بتا دیا کافروں کے لیے اگر وہ کفر کی حالت میں مر جائیں تو یہ بات سب کو معلوم ہے کہ ان کی بخشش نہیں ہو سکتی مشرک کافر ان کے لیے دعا مغفرت قلم کرنا ہی نادانی کی بات ہے موت کے بعد ہاں موت سے پہلے آپ کر سکتے ہیں لیکن وہی آپ کی نیت اور ارادہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے دے اور پھر اگر ایک آدمی کفر اور شرک کی حالت میں مر جائے تو پھر آپ اس کے لیے دعا مغفرت نہیں کر سکتے یہاں پہ میں اتنا ضرور کہہ دوں کہ دیکھیں میں جو تفصیل کر رہا ہوں کہ شرک کا ایک میں نے آپ کو حقیقت بتائی ہے یہ جو زبانی کلمہ گو ہیں یہ اگر مر جاتے ہیں اسی حالت میں شرک کی حالت میں تو چونکہ انہوں نے کل میں کفر نہیں کہا ہے وہ اس کے الگ مسائل ہیں لیکن ہم ان لوگوں کے لیے موت کے بعد ان کا جنازہ بھی پڑھیں گے دعا بخشش بھی کریں گے کیونکہ ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے منافقین کی اللہ تعالیٰ نے نماز جنازہ پڑھائی ہے اور ان کے لیے تو پھر بعد میں حکم بھی آ گیا کہ آپ ان کی نماز جنازہ نہ پڑھیں لیکن ہمارے لیے ہم تو اس وقت مسلمان ہیں نہیں کوئی اگر سچا مسلمان تو نہیں ہے تو اب ظاہر ہے کہ ہم سب جو ہے حکم جو ہے وہ مسلمان کا رکھتے ہیں یہ بات میں آپ کو کہہ دوں شریعت ہمیں کہتی ہے کہ یہ سب مسلمان ہیں اور ان کے لیے تم دعائے بخشش بھی کرو اور جنازہ بھی پڑھو جیسا کہ ہم کرتے ہیں وہ ایک الگ بات ہے تو بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ ترجمہ بیان کرتے ہیں کیونکہ ٹائم کم ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمٰن الرّحیم ماں کان لنبی للمشرکین نبی اور مسلمانوں کو یہ بات مناسب نہیں ہے کہ وہ مشرقوں کے لیے بخشش کی دعا کریں ولاقانلی قربا اگرچہ وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو من بعد ما تبین نہ لہم اس کی کہ وضاحت ہو جائے اب وضاحت کیسے ہوگی کہ جب وہ کفر اور شرک کی حالت میں مر جائیں تو پھر وضاحت ہو جاتی ہے زندگی میں وضاحت نہیں ہوتی یہ بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں انہم اصحاب الجہی کہ وہ دوزخی ہیں وما كان استخبار و ماں کا نست اخبارو ابراہیم علیہ ابی ہے اور نہیں تھا بخشش طلب کرنا ابراہیم کا اپنے والد کے لیے اللہ معاہدہ وعدہ یا ہو مگر وہ ایک وعدے کے سبب تھا جو اس سے کر چکے تھے قلما تبیہ نہ لہو پھر جب ان پہ معلوم ہو گیا کہ یہ اللہ کا دشمن ہے تبر امن ہو وہ ان سے بیزار ہو گئے اِنَّ عِبْرَاهِيمَ الْعَوَّهُنْ حَلِيمُ بے شک ابراہیم بڑے نرم دل اور تحمل والے تھے اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع الله کے نام سے جو بڑا رحم ہے ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي من بعد ما تبين لهم أن انہم اصحاب الجحیم پیغمبر اور مسلمانوں کو شایع نہیں کہ جب ان پر ظاہر ہو گیا کہ مشرق اہل دوزخ ہیں تو ان کے لیے بخشش مانگے گو وہ ان کے قرابت دار ہی ہوں وما كان استغفار ابراہیم لأبیہ الا عن موعدت وعدہا ایاہ إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم اور إبراهيم کا اپنے باپ کے بخشش مانگنا تو ایک وعدے کے سبب تھا جو وہ اس سے کر چکے تھے لیکن جب ان کو معلوم ہو گیا کہ وہ خدا کا دشمن ہے تو اس سے بیزار ہو گئے کچھ شک نہیں کہ ابراہیم بڑے نرم دل اور متحمل تھے اس کے ساتھ ہی سامن اکرام آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر و دعوانا و الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم